कश्मीर। सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस के बीच कोई इख्तिलाफ नहीं, सोज और फारूक अब्दुल्ला का बयान। कहा एक दूसरे के उम्मीदवारों की करेंगे हिमायत। श्रीनगर पार्लिमानी नशिस्त के लिए इंतखाबी नोटिफिकेशन जारी। पर्चा नामजदगी दाखिल करने की आखिरी तारीख 9 अप्रैल। 66% पोलिंग स्टेशन हसास करार। और केरल शोपियां में मनरेगा के तामीराती कामों में बड़े पैमाने पर गैर मियारी मटेरियल इस्तेमाल। हुक्काम ने कराई कार्रवाई की यकीन दहानी। और खबरों की तफसील। अनंतनाग पार्लिमानी हल्के से नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस के मुश्तरका उम्मीदवार डॉक्टर महबूब बेग ने अपना पर्चा नामजदगी दाखिल किया। इस मौके पर इनके हमरा एनसी सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला और रियासती कांग्रेस के सदर प्रोफेसर सैफुद्दीन सोज के अलावा कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस के कई लीडरान भी थे। बाद में खानाबल में एनसी और कांग्रेस की एक मुश्तरका रैली मुनक्किद हुई। रैली में लीडरान ने लोगों से अपील की कि वो अनंतनाग पार्लिमानी हल्के से डॉक्टर महबूब बेग के हक में वोट देकर इन्हें कामयाब बनाए। इससे कबल मीडिया से बात करते हुए डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला और प्रोफेसर सोज ने कहा कि एनसी और कांग्रेस के माबैन कोई इख्तिलाफात नहीं है और दोनों जमातें एक दूसरे के उम्मीदवारों की भरपूर हिमायत कर रही हैं। प्रोफेसर सोज ने इन खबरों की भी तस्दीद की कि कांग्रेस के वर्कर नेशनल कॉन्फ्रेंस उम्मीदवारों की हिमायत के हक में नहीं है। इंशाअल्लाह मुझे अल्लाह पे यकीन है और भरोसा है कि हम दोनों नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस इकट्ठे मिलके मेहनत करेंगे तो इंशाअल्लाह हम कामयाब होंगे। As far as Umar is concerned, he is here, he will stay here. So रोज येती करी काम इंशाअल्लाह। बाकी तक वारिया काम करन वही। कुछ लोगों ने प्रोपेगेंडा किया। मैं कांग्रेस पार्टी का प्रेसिडेंट हूँ। जो सोनिया जी का फैसला है, राहुल जी का फैसला है, डॉक्टर मनमोहन जी का फैसला है, उस पर अमल दरामद हमने शुरू किया। तो उमर अब्दुल्ला साहब ने खुलूसी नीयत से हमारा साथ दिया। नॉमिनेशन मदन लाल का हुआ, हम भी साथ थे। कुठुआ में गुलाम नबी आजाद साहब का। कोई शख्स घर में आराम से नहीं बैठ सकता है। हम खुलूसी नीयत से नेशनल कॉन्फ्रेंस के जो उम्मीदवार हैं वो तो कोएलिशन के उम्मीदवार हैं, उन सबको कामयाब करेंगे और लद्दाख की सीट भी हम इंशाल्लाह जरूर लेंगे। अनंतनाग में दूसरे रोज भी मुख्तलिफ मीडिया नुमाइंदों और फोटोग्राफरों ने जिला इंतजामिया के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया। मुजाहिरीन का कहना था कि दूसरे रोज भी डॉक्टर महबूब बेग के पर्चा नामजदगी के अमल का कवरेज करने से इंतजामिया ने प्रेस को दूर रखा, जिसकी वजह से इन्हें अपने फराइज की अंजामदही में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा। बाद में कांग्रेस सदर प्रोफेसर सैफुद्दीन सोज और एनसी सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने मीडिया नुमाइंदों से एहतजाज खत्म करने की अपील की और ये मसला इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की नोटिस में लाने की यकीन दहानी कराई। हम शुक्रगुजार हैं जो हमारे ये मिलिटेंसी का कहीं हो जाता है। क्या वजह है जबकि डेमोक्रेटिक प्रोसेस है उसमें आप अगर सबको एक ही दफा नहीं ला सकते, 5-5 को ले आइए, 600 को ले आइए, जो जितनी जगह है वो दे देंगे। ये आप हम पर छोड़ दीजिए कि हम देखेंगे, क्योंकि मुझे अफसोस है, अफसोस साहब को भी ऐसे में हमें अफसोस है कि आप लोग नहीं आ सके। उसके लिए हम हाथ जोड़ के आपसे माफी। श्रीनगर पार्लिमानी नशिस्त के लिए इंतखाबी नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। जिला इलेक्शन अफसर श्रीनगर फारूक अहमद शाह ने नोटिफिकेशन जारी करते हुए कहा कि पर्चा नामजदगी दाखिल करने की आखिरी तारीख 9 अप्रैल है। अभी तक के आदाद शुमार के मुताबिक श्रीनगर, बडगाम और गांधरबल अजला में मुश्तमिल इस पार्लिमानी नशिस्त में 11,71,772 राय दहिंदगान अपने वोट का इस्तेमाल 1,546 पोलिंग स्टेशनों पर करेंगे। इस नशिस्त के लिए जम्मू में 13, दिल्ली में 4 और उधमपुर में 1 पोलिंग स्टेशन कायम किए गए हैं। फारूक अहमद शाह ने कहा कि जिन वोटरों ने अभी तक अपना नाम दर्ज नहीं करवाया है वो 9 अप्रैल तक अपना नाम वोटर लिस्ट में दर्ज करवा सकते हैं। कागजात नामजदगी उम्मीदवार खुद या बज़रिए किसी एक तजवीज़ कुंदा शख्स रिटर्निंग ऑफिसर पार्लिमानी हल्का इंतखाब 2 श्रीनगर जो डिप्टी कमिश्नर श्रीनगर है, श्रीनगर या डॉक्टर शमीम अहमद वानी असिस्टेंट रिटर्निंग ऑफिसर 21 खानियार असेंबली हल्के के दफ्तर वाका डिप्टी कमिश्नर ऑफिस अमर निवास टंकीपोरा श्रीनगर में सुबह 11 बजे से बाद दोपहर 3 बजे तक मौरिख 2 अप्रैल 2014 से 9 अप्रैल 2014 तक किसी भी दिन माशवाई आम तातील के दाखिल करवा सकते। इंतखाब के लिए मुकाबले की सूरत में राय दही मौरिख 30 अप्रैल
2014 को सुबह 7 बजे से शाम 6 बजे तक अमल में लाई जाएगी। इस मौके पर फारूक अहमद शाह ने कहा कि श्रीनगर पार्लिमानी नशिस्त में 66% पोलिंग स्टेशन सिक्योरिटी के एतबार से इंतहाई हसास करार दिए गए हैं। उन्होंने कहा कि श्रीनगर जिले में अभी तक इंतखाबी ज़ाब्ते अखलाक के खिलाफ वर्जी की 4 शिकायतें मिली हैं, जिनमें से 3 शिकायत मुलाजमीन के तबादलों से मुतल्लिक थीं और एक सियासी जमात के खिलाफ थी। The number of polling stations is 1021. Sensitive polling stations, all the three districts 470 and normal 55. वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने कहा है कि नरेंद्र मोदी को मुल्क का वज़ीर आज़म बनने का मौका नहीं मिलना चाहिए। उमर अब्दुल्ला ने कहा कि मोदी का वज़ीर आज़म बनना मुल्क के लिए तबाह कुन होगा। उमर अब्दुल्ला सनकोट पुंछ में एक अवामी रैली से खिताब कर रहे थे। पीडीपी पर निशाना साधते हुए उमर अब्दुल्ला ने कहा कि पीडीपी बीजेपी की खैर ख्वाह है। इन्होंने कहा कि रियासत की मखलूत सरकार ने रियासत के तीनों खित्तों के साथ इंसाफ करने की हर मुमकिन कोशिश की है। उमर अब्दुल्ला ने कहा कि लोगों को खुद फैसला करना होगा कि इन्हें फिरका परस्त मोदी या सेकुलर राहुल की हिमायत करनी है। ये तो मिली भगत कर रही है, इसीलिए तारीफ पे तारीफ उनकी सरपरस्त मोदी साहब की तारीफ कर, उनके खबर मोदी साहब की तारीफ, उनके एक आध पार्लियामेंट के कैंडिडेट वो भी लगे तारीफ करने। कहते हैं आप मोदी मत कहो, आप मोदी साहब कहो, इनकी इज्जत करनी चाहिए। जैसे मास्टर बने हुए आप हमें सिखाएंगे किस तरह से लोगों की इज्जत करनी चाहिए। खुद मोदी साहब अपने पार्टी के बुजुर्गों की इज्जत नहीं कर पाए, लेकिन यहाँ पे हमें दूसरे पीडीपी वाले कहेंगे किस तरह इज्जत करनी चाहिए। राजौरी से पीडीपी के सीनियर लीडर तंजीम डार ने नेशनल कॉन्फ्रेंस की नुक्ताचीनी की। डार का कहना है कि एनसी गलत बयानी करके यह साबित करना चाहती है कि पीडीपी और बीजेपी के बीच साजबाज है। डार ने कहा कि एनसी के इस तरह के बयानात काफी गुमराह कुन हैं। इन्होंने उमर अब्दुल्ला सरकार को हर महाज पर नाकाम करार दिया। अनंतनाग पार्लिमानी हल्के से भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार मुश्ताक नूराबादी ने अपने कागजात नामजदगी दाखिल की। इस मौके पर इनके हमरा पार्टी के सीनियर लीडर सूफी मोहम्मद यूसुफ भी मौजूद थे। नामजदगी के कागजात दाखिल करने के बाद मुश्ताक नूराबादी ने कहा कि जनूबी कश्मीर में अब भाजपा काफी मजबूत है और वो हर चैलेंज को कबूल करने की पूरी कुव्वत रखते हैं। तकरीबन साउथ कश्मीर में हमारे 1000 कार्यकर्ता लोग जो पिछले 1 साल से काम कर रहे हैं, जिनके यहाँ पर जो सबसे बड़ी अच्छी बात हमारी ये है कि हम सब साउथ कश्मीर के जितने भी पार्टी के लोग हैं एक हैं और एक होकर ही हम इलेक्शन चुनाव में उतरेंगे। तो हमारी जो इस बार की कोशिश है चुनाव जीतने की कोशिश है हमारी। रियासती बीजेपी के सीनियर लीडर अशोक खजूरिया ने बीजेपी और नरेंद्र मोदी से मुतालिक कांग्रेस उम्मीदवार गुलाम नबी आजाद और मदन लाल शर्मा के बयानात की मजम्मत की है। जम्मू में मीडिया से बात करते हुए खजूरिया ने कहा कि कांग्रेस नरेंद्र मोदी से खौफजदा नजर आ रही है, इसीलिए वो तरक्की के मौजू के बजाय मोदी से मुतालिक गलत बयानात से काम ले रही है। हारा हुआ जुआरिया जो है वो ऐसी बात करता है। अगर वो जीतने वाले थे तो फिर ये कहने की क्या जरूरत थी कि मोदी जी की वेव है या नहीं है। मोदी जी की वेव है ही, तभी आजाद साहब ने ये बात कही है। और मैं ये समझता हूँ कि आजाद साहब ये समझ चुके हैं कि अब उनका खेल खत्म हो चुका है। वो उधमपुर से हारने वाले हैं और यहाँ से जो कांग्रेस के मेंबर पार्लियामेंट है मदन लाल शर्मा ये हैं, इन दोनों का हारना देश के लिए जो है वो खुशखबरी होगी। उधमपुर पार्लिमानी हल्के इंतखाब से बहुजन समाज पार्टी के उम्मीदवार धरपाल बलगोत्रा ने किश्तवाड़ के कई पसमानदा इलाकों का दौरा किया। उन्होंने जगह जगह अपने पार्टी वर्करों से मुलाकात की और लोगों के मसाइल सुने। बलगोत्रा ने अपनी पार्टी के कारकुनान को हिदायत दी कि वो पार्टी की जीत को यकीनी बनाने के लिए सख्त मेहनत करें। इन्होंने इल्जाम लगाया कि अब तक यहाँ के अरकान पार्लियामेंट ने दूर दराज इलाकों के लिए कुछ नहीं किया है। टीवी उर्दू कश्मीर का सिलसिला जारी रहेगा, लेकिन एक छोटे से वक्फे के बाद।
ETV اردو نیوز میں ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم اور آپ دیکھ رہے ہیں ETV اردو کشمیر۔ دیہی علاقوں کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنے کے لیے حکومت نے نریگا جیسی اسکیم شروع کی ہے۔ تاہم ضلع شوپیاں کے کیلر بلاک میں نریگا کے تعمیراتی کاموں میں بڑے پیمانے پر غیر معیاری میٹیریل استعمال ہونے کا اسکینڈل سامنے آیا ہے۔ پیش ہمارے نمائندے بلال خان کی خصوصی رپورٹ۔ ضلع شوپیاں کا بٹمرن گاؤں آج کے ترقی یافتہ دور میں بھی پوری طرح ہی پسماندگی کا شکار ہے۔ چند ماہ قبل اگرچہ محکمہ دیہی ترقیات نے نریگا اسکیم کے تحت گاؤں میں تعمیر و ترقی کا کام تو شروع کیا، لیکن نریگا کے کام میں سیمنٹ کی جگہ مٹی کا استعمال کیا گیا ہے، جو کہ صرف ایک ہی ماہ کے اندر ڈھہنا شروع ہو گیا۔ نریگا کے کام میں غیر معیاری مٹیریل استعمال ہونے سے کنکریٹ باندھ کا کافی حصہ گر گیا ہے۔ اس میں جو میٹیریل استعمال کیا گیا وہ ناقص میٹیریل ہے، وہ جو ہے انہوں نے بنایا تو خامہ کھولا تو بانڈ نیچے آ گیا۔ گورنمنٹ سے استدعا کرتے ہیں کہ جو اس کی بل ابھی ہے وہ اس کو جو کنسرن ٹھیکیدار ہے وہ نہیں نکلنی چاہیے، پہلے اس کی ویریفیکیشن نیا بانڈ بننا چاہیے، پھر اس کی بل نکلنی چاہیے یا اس کا جرمانہ کرنا چاہیے۔ بٹمرن اور اس کے ملحقہ دیہات میں رابطہ سڑکوں کی خستہ حالی سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ ان علاقوں میں کس قدر تعمیر و ترقی کا فقدان ہے۔ آج تک ان علاقوں میں نریگا اسکیم کے تحت تعمیراتی کام نہ ہونے کے برابر ہوا ہے۔ وہیں اس حوالے سے دیہی ترقیات کے وزیر علی محمد ساگر سے پوچھا گیا تو انہوں نے یقین دلایا کہ ملوث افراد کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ اگر ہمارے نوٹس میں وہ شکایت آئی ہے اس لیے میں آپ کو یقین دلاتا ہوں ہم نے بڑا ٹرانسپیرنسی اور اکاؤنٹیبلٹی رکھی ہے ڈپارٹمنٹ میں۔ اگر ایسی کوئی بھی شکایت شوپیان میں اس سے پہلے بھی ایک شکایت آئی ہے اس کو وجیلنس کو ریفر کیا۔ مرکزی اور ریاستی حکومتوں کی جانب سے تعمیر و ترقی کے حوالے سے کئی اسکیمیں رائج ہیں، مگر صحیح دیکھ ریکھ نہ ہونے سے سرکاری اسکیموں پر خرچ کی جانے والی رقم پوری طرح ضائع ہو جاتی ہے، جبکہ اکثر دھاندلیوں میں متعلقہ وزراء صرف کارروائی کی یقین دہانی کراتے ہیں۔ ETV نیوز شوپیاں۔ ضلع کولگام کے کیلم علاقے کے گورنمنٹ ڈگری کالج میں جگہ کی کمی کی وجہ سے طلباء کو کافی مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ کالج میں اس وقت صرف آرٹس مضامین پڑھائے جا رہے ہیں۔ کیلم کا یہ ڈگری کالج ایک چھوٹے سے بلاک کے ساتھ ساتھ ایک رورل انفارمیشن سینٹر کی بلڈنگ میں چلایا جا رہا ہے، جس کی PCC 12 کروڑ روپے کی لاگت سے ایک نیا ڈگری کالج گزشتہ 2 سال سے تعمیر کرا رہا ہے۔ دوسری جانب متعلقہ محکمہ روایتی طور پر جلد کارروائی کی یقین دہانی کرا رہا ہے۔ خالی جگہ ہم نے دیا ہے، بس 5 سال ہو گئے ایک بلڈنگ بنی ہے۔ یہاں بچوں کو بہت مشکل ہو رہا ہے پڑھنے کے لیے۔ تو اب آپ کیا چاہتے ہیں؟ جناب اس کو اگر گورنمنٹ اس کی طرف توجہ دے تو یہ بلڈنگ جلد بن جائے اور ہمارے بچوں کو مقصد ہے وہ ٹھیک ہو جائے۔ لیکن جو ہمارا ڈگری کالج ہے یہ ابھی انکمپلیٹ ہے، اس میں ہمیں بہت سی پرابلمس ہوتی ہیں، جیسے کہ اس میں کم رومز ہے اور ہمیں بہت سی پرابلمس فیس کرنی پڑتی ہے۔ کبھی کبھی ہم ان کے جو رومز ہے چھوٹے ہیں، سارے بچے ان میں نہیں آتے ہیں۔ اب ہمارا نیا ڈگری کالج یہاں پہ بن رہا ہے لیکن ابھی وہ شفٹ نہیں ہوا وہاں پہ۔ اگر وہ شفٹ وہاں پہ ہو جائے گی لگتا ہے کہ ہمیں پرابلمس بھی ختم ہو جائیں گی، لیکن جو ہمارا یہاں پہ پلے گراؤنڈ ہے وہ بھی بہت چھوٹا ہے۔ گاندربل میں قائم مشہور ٹراؤٹ نالے کی شان رفتہ بحال کرنے کے لیے ضلع انتظامیہ حرکت میں آگے ہیں۔ نالے کو نظر انداز کرنے کے سبب اس نالے پر ناجائز تجاوزات کر لیے گئے تھے، جبکہ نالا گندگی کے ڈھیر میں تبدیل ہو گیا تھا۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ ایک زمانے میں یہ نالا کافی صاف تھا اور یہاں ٹراؤٹ مچھلیاں بڑی تعداد میں پائی جاتی تھیں۔ نالے کی خستہ حالی کے حوالے سے ETV پر خبر نشر ہونے کے بعد انتظامیہ اب حرکت میں آ گیا ہے۔ والوں نے بہت بار اس بارے میں یہ رپورٹس دیے ہیں۔ آج ہمیں خوشی ہے اس بات کا کہ اس کو ایڈمنسٹریشن نے اپنے یہ صفائی کے لیے اٹھایا ہے، مشینیں چل رہی ہیں۔ اس وقت یہ بہت بڑا نالا تھا، اس میں ٹروٹ مچھلیاں پہلے زمانے میں ہوا کرتے تھے اور اتنا صاف پانی ہوا کرتا تھا کہ پیتے تھے ہم نے یہ انیشیٹو لیا ساری آرگنائزیشنز کے ساتھ مل کے۔ اس میں ہماری میونسپل کمیٹی، اریگیشن فلڈ کنٹرول، اس کے علاوہ جو ہماری لوکل ایڈمنسٹریشن ہے اور باقی جتنے ڈپارٹمنٹس ہیں ان کے ساتھ مل کے ہم نے ایک انیشیٹو لیا۔ مانڈی پورہ میں عید مولا کے مقام پر انتظامیہ نے 1.5 سال قبل ایک پہاڑ کے دامن تلے سرکاری عمارتیں تعمیر کرنے کے لیے زمین کو بے ہنگم طریقے پر ہموار کیا اور کچھ عمارتوں کا تعمیری کام شروع کیا۔ تاہم حالیہ بارش کے بعد یہاں زمین کھسک رہی ہے۔ زمین کھسکنے سے آس پاس کی بستی کے لیے خطرہ پیدا ہو گیا ہے۔ مقامی لوگوں نے اعلیٰ حکام سے فوری اقدامات اٹھانے کی اپیل کی ہے۔ تو بک ڈائٹس بنان بلڈنگ لگس خدائی کریں ڈوزر ست نتیجہ درو یہ چھمباو سوری ورست
یتھ تل بالس آب نیران سن ملکیتی زمین تہ گئی خراب سہ ورتھ سورے. ضلع پلوامہ کے کاکاپورہ سے تعلق رکھنے والے ایک شخص نے علاقے میں پالی ٹیکنک کالج قائم کرنے کے لیے گزشتہ کچھ روز سے دستخطی مہم شروع کی ہے. علی محمد نامی شخص کا کہنا ہے کہ حکومت نے کچھ برس قبل ضلع پلوامہ کے بیگم باغ علاقے میں پالی ٹیکنک کالج کے لیے اراضی بھی منتخب کی تھی، مگر بعد میں نامعلوم وجوہات کی بنا پر کالج کو دوسری جگہ منتقل کرنے کا فیصلہ کیا گیا. کاکاپورہ اور اس کے ملحقہ دیہات کی آبادی نے فیصلے کے خلاف احتجاج بھی کیا تھا. علی محمد نے اس معاملے میں گورنر سے مداخلت کی اپیل کی ہے. گزارش کرتے ہیں کہ ہم یہ دستخطی مہم پورے کاکاپورہ علاقہ پلوامہ علاقہ سے کر رہے ہیں تاکہ ہماری یہ تعلیمی پسماندگی دور ہو جائے. ہمارا یہ پالی ٹیکنک کالج جو منظور ہوا تھا انڈین گورنمنٹ سے کشمیر میں کاکاپورہ میں، اس کو بنوائیں، یہاں پر یہ پالی ٹیکنک کالج بن جائے. اسے پتہ نہیں کن بنیاد پر دوسری جگہ منتقل کیا جا رہا ہے. ہمیں یہ پالی ٹیکنک کالج یہاں پر بن جائے اور ہمارے بچوں کا مستقبل جو ہے روشن ہو جائے. ڈائریکٹوریٹ آف ہیلتھ سروسز کشمیر کے ڈاکٹروں نے ایک اور کارنامہ انجام دیا. ڈاکٹروں نے ریویژن آف ٹوٹل ہپ ریپلیسمنٹ کامیابی سے انجام دیا. JLNM اسپتال ریناواری میں یہ اس نوعیت کی پہلی جدید اور کامیاب سرجری ہے. ایک 50 سالہ شخص کے اس آپریشن میں ڈاکٹروں کی ٹیم کو 8 گھنٹے لگے. ETV کے ساتھ بات کرتے ہوئے اسپتال کے میڈیکل سپرنٹینڈنٹ نے کہا کہ اس طرح کی سرجری سے ضرورت مند افراد کو کافی فائدہ ملے گا. انہوں نے کہا کہ اس سرجری کے لیے اب تک بیرون ریاست جانا پڑتا تھا. کر سکتے ہیں جن کو 5-6 لاکھ 10 لاکھ روپے تک باہر لگ سکتا ہے، یہاں وہ 10-20 ہزار 30 ہزار میں ہو جائے گا. تو میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ ہمارے سیکٹر میں یہاں اچھی طرح سے ہوتے ہیں. باڈی پورہ میں گریز کے سینکڑوں مسافر کافی عرصے سے درماندہ ہو کر رہ گئے ہیں. ان مسافروں کا کہنا ہے کہ پچھلے 1 ماہ سے وہ روزانہ ہیلی پیڈ پر آتے ہیں، تاہم ان کے لیے معقول ہوائی سروس فراہم نہیں کی جا رہی ہے. درماندہ مسافروں کا کہنا ہے کہ ہفتے میں کسی ایک دن مٹھی بھر لوگوں کو گریز پہنچایا جا رہا ہے. یہاں ہر روز آتے یہاں بیٹھنے کی جگہ نہیں ہے، چائے نہیں ملتا، کچھ نہیں. وہاں ہمارے آفیسر بولتے ہیں ڈیوٹی پر آ جاؤ، مگر کیا کریں گے، یہ آرمی والے خود اپنے مطلب فوجی کو لے جاتے ہیں ادھر. ہم کو بولتے ہیں کل آ جاؤ، آج آ جاؤ، ادھر آ جاؤ، یہ کریں گے وہ کریں گے، مگر لیتا نہیں. ETV اردو نیوز میں ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم اور آپ دیکھ رہے ہیں ETV اردو کشمیر. جموں چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز کے صدر YV شرما نے خطے جموں میں کانگریس امیدواروں کے حق میں مہم چلانے کا فیصلہ کیا ہے. جموں میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے چیمبر کے صدر نے کہا کہ غلام نبی آزاد اور مدن لال شرما ہی تاجر طبقے کے حقوق کے لیے لڑنے کی بہتر اہلیت رکھتے ہیں. کہ انہوں نے کس ڈھنگ سے جو بھی کام ہاتھ میں لیا اسی کو سر انجام اور اس کو پورا کیا، اور وہ ایک لوگوں کی سیوا بھاو سے کام کر رہے ہیں. ان کو پارلیمنٹ کا تجربہ ہے اور ہمیں تجربہ کار لوگوں کو موقع دینا چاہیے تاکہ وہ ہماری نمائندگی آگے جا کر اچھے ڈھنگ سے کر سکیں. بڈگام سے کانگریس کے سینئر لیڈر آغا سید محسن نے کانگریس چھوڑنے کا اعلان کیا ہے. آغا سید محسن نے کہا کہ وہ سری نگر سے بطور آزاد امیدوار لوک سبھا انتخابات میں حصہ لیں گے. کہ جو بھی میرے چاہنے والے ہیں ان کے اصرار پر یہ فیصلہ مجھے لینا پڑا. کانگریس پارٹی سے جدا ہو کے اس بات کا اعلان کر رہا ہوں کہ میں آنے والے پارلیمنٹ الیکشن میں حصہ لے لوں گا. تو آپ کس پارٹی سے حصہ لیں گے آنے والے انتخابات میں؟ آزاد امیدوار کی حیثیت سے. جموں میں PHE اور ITI ٹرینڈ اینڈ CP ورکرز یونین نے احتجاجی دھرنا دیا. احتجاجیوں کا کہنا تھا کہ سرکار ان کے دیرینہ مطالبات پورے کرنے میں ناکام ہوئی ہے. احتجاجیوں کا کہنا تھا کہ سالوں سے کام کر رہے ڈیلی ویج ملازمین کو مستقل نہیں کیا جا رہا. انہوں نے ان کے بقایا تنخواہ واگزار کرنے کی مانگ کی. لیکن ہم لوگوں نے جو لڑائی ہے، جو یہ آر پار کی لڑائی ہو گئی ہے، اس میں جو ہماری مکھیہ مانگیں ہیں گورنمنٹ سے وہ یہ ہے کہ ہماری ریگولیشن پالیسی جو ہے وہ فوری طور پہ لائی جائے. چاہے وہ ITI ٹرینڈ ورکرز ہوں، چاہے وہ CP ورکرز ہوں، چاہے وہ نیڈ بیس ہوں، ان کی پینڈنگ ویجز فوری طور پہ وہ ریلیز کی جائے.
ضلع پلوامہ کے چک بدری ناتھ علاقے میں محکمہ تعلیم نے جنگلات کی اہمیت اور ان کے تحفظ سے متعلق طلبہ کو جانکاری فراہم کرنے کے لیے ٹریکنگ پروگرام کا انعقاد کیا۔ علاقے کے نزدیکی جنگلات میں منعقدہ اس ٹریکنگ پروگرام میں خاصی تعداد میں طلبہ نے شرکت کی اور جنگلات کے تحفظ پر زور دیا۔ سرکاری اسکولوں سے وابستہ ان بچوں کو شجرکاری کی بھی جانکاری دی گئی۔ जंगलों को हम अभी छोटे बच्चे हैं, हम चाहते हैं कि ये जो जंगल है ये साफ सुथरे रहे, इनकी हिफाजत हो जाए। इनकी जो जंगल काटते हैं वो अब काटे नहीं, उनको नसीहत मिलनी चाहिए कि वो जंगल ना काटे। ضلع پلوامہ کے ترال تحصیل کے ستورہ علاقے میں وادی کے روحانی بزرگ اور صوفی شاعر رجب حامد صاحب کا یوم وصال منایا گیا۔ رجب حامد صاحب کا شمار وادی کشمیر کے مشہور و معروف صوفی شاعروں میں ہوتا ہے۔ ان کے 6ویں برسی کے موقع پر ستورہ ترال میں واقع ان کے مقبرے پر لوگوں نے حاضری دی۔ صوفی شاعر نے کشمیری زبان میں کئی غزلیں لکھی جن میں افسوس دنیا کا کانسا نو لوگ سمسار ستی کافی مشہور ہے۔ ضلع شوپیاں کے ایک نابالغ لڑکی کے ساتھ اجتماعی بدریزی کے معاملے میں راجوری پولیس نے دونوں ملزمین کو گرفتار کر لیا۔ پولیس نے ملزمین کو ممبئی سے گرفتار کیا۔ بتایا جاتا ہے کہ 14 سالہ لڑکی 2 ماہ قبل راجوری اپنے رشتہ دار کے یہاں گئی تھی، جہاں پر دونوں ملزمین نے اسے اغوا کر کے اس کی عصمت ریزی کی تھی۔ SHO سٹی تھانہ راجوری محمد شریف کا کہنا ہے کہ غلام حسین اور بدر الدین نامی ملزمین کے خلاف کیس درج کر کے مزید جانچ کی جا رہی ہے۔ نظمی TV اردو کشمیر میں فی الحال اتنا ہی، لیں گے ایک چھوٹا سا وقفہ، وقفے کے بعد دیکھیے خاص بات۔ آداب۔